السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز سامعین کرام، آج جو ہے میں آپ کو ایک بہت ہی پیارا اور مختصر سا درود شریف بتاؤں گا۔ ہم سب جانتے ہیں کہ درود شریف پڑھنے کے بہت سے فائدے ہیں، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 درجات بلند ہوتے ہیں، اور 10 نیکیاں جو ہیں نام اعمال میں لکھی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ اور اس کے فرشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں، تو اے ایمان والو تم بھی درود پڑھا کرو۔ تو یہ درود جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات پر پڑھا جائے، اور آپ جو ہے اس کا مسلسل ورد کریں، انشاءاللہ آپ کی آسانیاں بھی حل ہوں گی، گناہ بھی معاف ہوں گے، اور درجات بھی بلند ہوں گے۔ تو درود وہ یہ ہے، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم۔ تو یہ درود پاک ہے جو ہے آپ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے پڑھتے رہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا رحم فرمائے، آمین۔